سے عمل کرتے ہیں منڈی بہاؤدین سے، جہاں تھانہ پھالیا پولیس کی بڑی کاروائی، دو ملزمان سے کروڑوں روپے مالیت کی، 27 کلو ہیروئن اور 2 کلو چرس برآمد، مقدمات درج۔ تھانہ پالیا پولیس نے مخبر کی اطلاع پر ہیلا روڈ سے امنالا پل پر ہنڈا سیوک گاڑی LEJ170 کو روک کر تلاشی لی تو پشاور کے رہائشی ملزم اجاز احمد کے قبضہ سے 17 کلو ہیروئن اور 1 کلو چرس برآمد ہوئی۔ دوسری اطلاع پر ہیلا چنگی پر کھڑے ہوئے مسافر شوکت حسین ساکن پشاور کے بیگ کو چیک کیا تو اس میں سے 10 کلو ہیروئن اور 1 کلو چرس برآمد ہوئی۔ انہوں نے بتایا کہ مجموعی طور پر برآمد ہونے والی 27 کلو ہیروئن اور 2 کلو چرس کی قیمت 30 کروڑ روپے سے زائد ہے۔ دونوں ملزمان کے خلاف انسداد منشیات ایکٹ کے تحت مقدمات درج کر لیے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عدیل خان چودھری، سٹی 11 نیوز، منڈی بہاؤدین۔